الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. خیر مقدم ہے ناظرین آپ کا. امن عالم اور سیرت رسول عالم اس عنوان کے تحت ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مختلف گوشوں کو رکھ کر آپ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ آج کے ماحول میں صرف ایک ذات، ایک آخری امید، آخری کرن، آخری سہارا، ڈوبتی ہوئی انسانی کشتی کو پار لگانے کا واحد ذریعہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ تعلیمات اور آپ کی سیرت مبارکہ ہے. اسی سے روشنی لے کے ہم دنیا کو امن کا گہوارہ بنا سکتے ہیں، باقی کوئی اور راستہ نہیں. بہت سارے اور لوگوں کو بھی اس بات کا دعویٰ ہے کہ ہم اہنسا کے پجاری ہیں، لیکن جب انہیں موقع ملا ہے تو بدترین قسم کی ہنسا سے انہوں نے اپنے آپ کو اس دنیا میں روشناس کرایا ہے. بدھزم اس دنیا کا بہت بڑا قدیم اور پرانا مذہب ہے. اہنسا کے فلسفے پر گامزن بتایا جاتا ہے اس کی تعلیمات، لیکن آپ دیکھیں کہ اس کے ماننے والوں نے برما میں کیا کیا. انسانیت شرمسار، انسانیت شرمسار ہو گئی، کراہ رہی ہے، چیخ رہی ہے، لیکن ان اہنسا کے ماننے والوں اور پجاریوں کو رحم نہیں آ رہا کہ وہ لوگ جنہوں نے اپنے جرائم سے، اپنے کارنامے، نامہ اعمال سیاہ کیے، بدترین ظالموں میں اپنا نام لکھوایا، کالے کرتوت کر کے اپنا نام اچھالا، انسانیت کو شرمسار کرنے والے افعال انجام دیے اور دھوکے، فریب، مکاری اور عیاری سے، انسانی خون سے اپنے ہاتھ رنگے. لیکن رحمت للعالمین نے اپنی پاکیزہ تعلیمات، اپنے بہترین کردار اور اسوہ سے اس دنیا کو یہ بتلایا. میٹھی میٹھی باتیں، اچھے اچھے اپدیش، کہہ دینے، بول دینے، زبان پر ان کو جاری کر دینے سے انسانیت کا مسئلہ حل نہیں ہوتا، بلکہ عظمت کردار سے اس کو پیش کرنا ضروری ہے. آج ساری دنیا اسلام کو، مسلمانوں کو، رسول اکرم کو بدنام کرنے پر لگی ہوئی ہے.
اور بدنام اس لیے کر رہی ہے کہ مسلمان عالمی طور پر عالمی طاقتوں میں کسی شمار میں نہیں آتے، حالانکہ طاقت کے وسائل مسلمانوں کے پاس ہیں، عالم اسلام میں ہیں، لیکن منافقت، نفاق، مکاری اور عیاری، دھوکہ دہی اور فریب کاری، ان تمام سے کام لے کر نام کے مسلمانوں کو عیش و آرام میں پھنسا کر مسلمانوں کو خانہ جنگی میں مبتلا کر کے یہ بڑی طاقتیں عالم اسلام میں موجود طاقت اور پاور کے سورسز کو بے دریغ خرچ کر رہے ہیں، ان کا ضیاع کر رہے ہیں، اور جن کے گھر سے لے رہے ہیں انہی کو تباہ کر رہے ہیں، اور بدنام پھر بھی وہی ہے جو مظلوم ہے، جو دھوکہ دیا گیا ہے، جس کو فریب دیا گیا ہے، جس کا مال لوٹا گیا ہے، جس کا گھر ویران کیا گیا ہے، جس کے بچے یتیم کیے گئے، جس کی عورتیں بیوہ بنائی گئیں، جس کی تاریخ کو مسخ کیا گیا، جس کے رسول کی بے حرمتی کر کے اس کے ماننے والوں کے جگر چھلنی کیے گئے، کتنا دردناک ہے یہ منظر۔ جس رسول نے بھڑکتی ہوئی آگ پر اپنے میٹھے بول کی فواریں ڈال کر اس کو بجھایا، اپنی جان کے دشمنوں کو امانیں دیں، اپنے بچوں کے قاتلوں کو معافی نامے دیے، اپنے عزیز ترین رشتہ داروں کے قاتلوں کو نہ صرف یہ کہ معافیوں سے نوازا، بلکہ ان کی ہر بات قبول کر کے ان کو زندہ رہنے کے پروانے تھما دیے۔ وہ رسول جو اپنی دعوت کے ابتدائی مراحل کے 13 سال مظلومیت کی زندگی گزارتا ہے، جس کے ساتھیوں کو دہکتے ہوئے کوئلوں پہ لٹایا جاتا ہے، تپتے ہوئے ریت پر لٹا کر اوپر سے بڑے بڑے پتھر رکھے جاتے ہیں، بوریوں میں بند کر کے الٹا لٹکایا جاتا ہے، اور نیچے آگ جلا کر گرمی اور دھوئیں سے ان کی گردن دبا کر گلا گھونٹا جاتا ہے، سانس بند کی جاتی ہے، اور ان کی زندگی اجیرن بنائی جاتی ہے۔ آپ کے ساتھ ایمان لانے والی خواتین کی بے حرمتی، ظلم و زیادتی کے ساتھ ایک نازک جگہ پر نیزہ مار کے اس کو شہید کر دیا جاتا ہے۔ اس پورے 13 سال کے عرصے میں آپ کے پاس ایسے جانشار موجود تھے، مکے کے کسی بھی فرد کی جان لینے کے لیے اگر آپ کہہ دیتے کہ اس کو قتل کر دو تو وہ اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر قتل کر دیتا، اس کو گوریلا جنگ چھیڑ سکتے تھے آپ۔ رات کی تاریکی کا فائدہ اٹھا کر کسی کے بھی گھر پہ حملہ کر کے اس کو، اس کے بچوں کو قتل کروا سکتے تھے آپ، لیکن پوری تاریخ
چاہے وہ اپنوں کی لکھی ہو چاہے دشمنوں کی لکھی ہو، کھنگال جائیے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس 13 سال کی زندگی میں مظلومانہ زندگی گزارتے ہوئے پورے طور پر شانت رہتے ہیں، اور ایک بار جب گزرتے ہیں آپ اور آپ کے جانساروں حضرت یاسر کے خاندان والوں کو مارا جا رہا ہے، پیٹا جا رہا ہے، کوڑے برسائے جا رہے ہیں، اس کو ننگا کر کے تڑپایا جا رہا ہے، اور جب آپ وہاں سے گزرے ہیں تو وہ رحم طلب نظروں سے آپ کو دیکھ رہے ہیں، دل ٹوٹا جا رہا ہے، جگر شق ہو رہا ہے، آنکھوں سے آنسو رواں ہو رہے ہیں، آواز رند جاتی ہے، لیکن اتنی طاقت نہیں کہ اتنا بھی کہہ سکیں کہ ظالموں ان مجبوروں کو کیوں ستا رہے ہو، ان کا کیا قصور ہے، انہوں نے کیا جرم کیا ہے، اتنی بھی طاقت نہیں۔ زبان رسالت کھلتی ہے تو اس سے صرف یہ الفاظ نکلتے ہیں، صبرن یا آل یاسر ان موعدکم الجنہ، اے یاسر کے گھر والو، جو کچھ بھی تمہارے ساتھ ہو رہا ہے اس پر صبر کرو، صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوٹے۔ اگر اس راستے میں ایسے ہی تڑپ تڑپ کے جان بھی دینی پڑے تو جان دے دو، ان موعدکم الجنہ، وعدہ ہے ہم جنت میں ملیں گے۔ اللہ اکبر، ایسے حالات، اور ایسے حالات میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اتنے مطمئن۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام مظالم کو خود بھی برداشت کیا، اپنے ساتھیوں سے بھی صبر اور ثبات قدمی کے ساتھ ڈٹے رہنے کی تلقین فرمائی، کوئی گوریلا جنگ نہیں چھیڑی، راتوں کو شبخو نہیں مارے، حالانکہ چاہتے تو ایسا کر سکتے تھے آپ، اور بڑی آسانی سے کر سکتے تھے۔ ایک اور واقعہ آپ کو میں یاد دلانا چاہوں گا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھیے۔ مدینے کے لوگ مکہ آتے ہیں، حج کا موسم ہے، پہلی سال آتے ہیں، معاہدہ ہوتا ہے، اب دوسری سال ہے، اس سال پہلی سال کے مقابلے میں زیادہ لوگ آئے ہیں۔ رات کی تنہائی اور تاریکی میں مکے کے ایک پہاڑ کے دامن میں مدینے کے قافلے جہاں رکے ہوئے ہیں ان کے خیموں میں یہ ملاقات ہو رہی ہے، بہت خاموشی سے، چھپکے چھپکے معاہدہ ہو گیا، بیعت ہو گئی، عہد و پیمان ہو گیا، شرائط طے ہو گئیں، ایمان کی باتیں ہو گئیں۔ اب ذکر چلا مکے میں اہل ایمان کن تکلیفوں اور پریشانیوں سے گزر رہے ہیں۔ مدینے کے ان نئے مسلمان ہونے والے لوگوں نے رسول اکرم سے اجازت مانگی، اگر آپ کی اجازت ہو تو ہم آپ کا اور اپنے بھائیوں کا بدلہ ان کافروں اور مشرکوں سے لے سکتے ہیں، بس آپ کی اجازت درکار ہے، کیا کرنا چاہتے ہو؟ اللہ کے رسول، رات کا وقت ہے، تنہائی ہے، سب لوگ بے خبر سو رہے ہیں، رات تاریک ہے، ایسے میں ہم ننگی تلواریں لے کر یہ جو میدان منا میں
جو لوگ سوئے ہوئے ہیں اور ہمیں معلوم ہے کون کون سا قبیلہ، کون کون سے لوگ کہاں کہاں ٹھہرے ہوئے ہیں، رات کی اس تاریکی میں ہم جا کر اپنے بھائیوں کا اور آپ کا بدلہ لے لیں اور ان کو سوتے میں ذبح کر دیں؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی کے ساتھ منع کیا، نہیں، ہرگز نہیں، خبردار، ایسا مت کرنا۔ آج کے زمانے کا کوئی آدمی ہوتا تو فوراً کہتا کہ ہاں ہاں بالکل ایسا ضرور کرو، لیکن احتیاط رکھنا، ایسا کرنا، ایسا کرنا، ایسا کرنا، اور کسی کو خبر نہ چلے، آواز نہ نکلے، یہ نہ ہو، وہ نہ ہو۔ لیکن یہ رحمت للعالمین ہے، سرے سے یہ تجویز ہی خارج کر دیا آپ نے کہ ہرگز نہیں، یہ نہیں ہوگا، کسی بھی طرح کا انتقام نہیں، کوئی گوریلا جنگ نہیں، کوئی انتقامی کارروائی نہیں، صبر و ثبات، یہی ہماری ملی زندگی کے دو بڑے کھمبے ہیں، بنیادی رکن ہیں، ان پر قائم رہ کر ہم اپنے دشمنوں پر فتح پا سکتے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب حالات ناگفتابے ہو گئے تو اپنے ساتھیوں کو انتقامی کارروائی کا نہیں، یہاں سے منتقل ہو کر ہجرت کر جانے کا حکم دیتے ہیں، ہجرت کر جاؤ، حبشہ چلے جاؤ۔ ہجرت کر گئے لوگ، چلے گئے مکہ چھوڑ کر، لیکن آپ مکے ہی میں ہیں۔ جب مکے کے لوگوں کو مسلمان نہیں مل رہے ستانے کے لیے تو اب ساری توجہ آپ کے اوپر مرکوز ہو گئی، اب پریشانیاں، مصیبتیں، دن میں، رات میں، گلی میں، کوچے میں، نکلتے بیٹھتے، آپ کی زندگی اجیرن کی جا رہی ہے۔ یہاں تک کہ اللہ رب العزت حالات کو جو دیکھ رہا ہے اس کے نتیجے میں اجازت دیتا ہے اپنے نبی کو، آپ بھی مکہ چھوڑ کر مدینہ چلے جائیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ کے قتل کرنے کی سازش پوری تیار ہو چکی ہے اور آپ مکہ چھوڑ کر مدینہ چلے جاتے ہیں۔ بھائیو، یہ 13 سال کی ظلم و زیادتی، مدینہ چلے گئے، مکے والوں کو چین نہیں آیا، اسی سال بدر کے میدان میں اپنے شہ سواروں کو لے جا کر کھڑا کر دیا مسلمانوں کے مقابلے میں، منہ کی کھائی۔ دوسرے سال پھر احد کے میدان میں مدینے کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے، ایک مسلمان کو زندہ نہیں چھوڑیں گے۔ ان ارادوں کے ساتھ، ان نعروں کے ساتھ، ان بیانوں کے ساتھ، پورے ساز و سامان کے ساتھ جنگ اگر لمبی چلی تو لمبی چلے، پرواہ نہیں ہے، پورا ساز و سامان لے کر گئے ہیں۔ اور اس میں یہودیوں کی شرارتیں شامل ہیں، وہ اکسا کر لائے ہیں مکے والوں کو، ہم تمہارا ساتھ دیں گے، ہتھیار کی ضرورت پڑے ہم سے لینا، مال کی ضرورت پڑے ہم دیں گے، کھانے پینے کی چیزوں کی ضرورت ہوگی ہم دیں گے، لیکن معاہدہ ہو چکا ہے ہمارا، لہذا سامنے آ کر لڑ نہیں سکتے، باقی پیچھے سے سب کچھ کریں گے، جو آج کل ہو رہا ہے۔ لیکن اللہ رب العزت کی مہربانی اور مسلمانوں کی ثبات قدمی دونوں کے نتیجے میں حاصل تو کچھ بھی نہیں ہوا ان کو، لیکن مسلمانوں کو زبردست نقصان اٹھانا پڑا، اور وہ بھی رسول رحمت کی ایک چھوٹی سی نافرمانی کی وجہ سے۔ 70 آدمی مسلمانوں کے بڑے بڑے جیدار شہید ہو گئے، بڑا زخم تھا مسلمانوں کو۔ پھر اس کے بعد بھی شرارتیں تھمی نہیں، آخر
آٹھ سال کا عرصہ گزر گیا اور یہ سب کچھ بھی ہوتا رہا، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک حلیف قبیلہ جو مسلمان نہیں تھا، کافر تھا، لیکن مکہ والوں کے ساتھ نہیں تھا، مسلمانوں کے ساتھ تھا، معاہدے میں مسلمانوں کے ساتھ شریک تھا. مکے والوں نے اور ان کے حلیف قبیلے نے، بنو بکر نے، رات کی تاریکی میں ان پر حملہ کیا. مکے کے لوگوں نے ان کا ساتھ دیا اور بیچارے جب اپنی جان بچا کر بھاگے اور حرم میں داخل ہو گئے تو وہاں پر بھی نہیں چھوڑا اور ان کے بہت سارے لوگ قتل کر دیے. خدمت نبوی میں آ کر انہوں نے شکایت کی، اپنی فریاد رکھی، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیتاب ہو گئے. آپ کی زبان مبارک سے نکلا، تمہاری مدد ضرور کی جائے گی اور یہ خون رائے گا نہیں جائے گا. آپ نے فوراً مکے والوں کے پاس ایک قاصد بھیجا تین باتیں لے کر. آپ نے بنو خدا کے اتنے اتنے لوگوں کے قتل میں اپنے حلیف قبیلے کا ساتھ دیا ہے، لہذا اتنے لوگ ان کے مارے گئے ہیں، قصاص ادا کیجئے، اور اگر قصاص نہیں دیتے ہیں تو بنو بکر کی حمایت سے اپنے آپ کو الگ کر لیجئے، اور اگر یہ بھی منظور نہیں ہے تو حدیبیہ میں ہمارے اور تمہارے درمیان جو صلح ہوئی ہے اس صلح کو کل عدم مانیے. تین میں سے ایک آپ کو ماننا ہے. مشرکین مکہ کے دماغ تو پہلے سے خراب تھے، جنگ موتا کے نتیجے میں ان کو کچھ یہ بھی خوش فہمی ہو رہی تھی کہ مسلمان کمزور ہو گئے ہیں اور ان کے تین بڑے بڑے جرنیل اس جنگ میں کام آ گئے ہیں، اب مسلمانوں کی کوئی حیثیت نہیں رہی. انہوں نے تینوں باتیں ٹھکرا دی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر مل گئی، لیکن مکے کے جو سردار تھے، ذی ہوش تھے، ہوشیار تھے، وہ ان تمام معاملات پر نظر رکھے ہوئے تھے. جب ان کو ہوش آیا تب تک کافی دیر ہو چکی تھی. انہوں نے کہا کہ یہ اچھا نہیں ہوا، محمد کو آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم کم آنکا ہے، اور ان کی تین باتوں میں سے کسی ایک کو نہ مان کر اور ان کو ٹھکرا دے کر اچھا نہیں کیا، اس کا نتیجہ اچھا نہیں نکلے گا. لہذا وہ جمع ہوئے اور ابو سفیان کو، مکے کے سردار ہیں، آج تک تمام جنگوں کی سربراہی وہی کرتے رہے ہیں، پھر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی اس اعتبار سے رشتہ داری بھی ہے کہ ان کی ایک بیٹی رسول اکرم کے نکاح میں ہے. سب لوگ درخواست کرتے ہیں کہ آپ جائیے مدینہ اور صلح کی تمدید کر کے آئیے، مدت کو بڑھایا جائے، صلح جاری رکھی جائے. آئے اور جو واقعات ہوئے ان کو ہم چھوڑ دیتے ہیں. رسول اکرم کی خدمت میں پہنچے، اپنی بات رکھی، آپ کی قوم کے لوگ یہ چاہتے ہیں، ایسا ایسا ہے، ہم چاہتے ہیں صلح کو جاری رکھا جائے، مدت اور مہلت اس کی بڑھائی جائے. لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی جواب نہیں دیا. آپ کو غصہ بھی تھا، ناراضگی بھی تھی، اور یہ بھی شکایت تھی کہ آج تم یہ بات کہنے کے لیے آئے ہو، جب ہم نے نمائندہ بھیجا تھا تو تم کہاں تھے؟ اس وقت کوئی مناسب بات کیوں نہیں مانی گئی؟ کوئی جواب نہیں دیا. ناکام، کہاں جاؤں، کیا کروں؟ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچے، ساری بات رکھی، ہم چاہتے ہیں صلح کو آگے بڑھایا جائے. ناظرین، یہاں پر ہم اس ایپیسوڈ کے اختتام
کو پہنچتے ہیں، بات ابھی نامکمل ہے گی، انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں اس موضوع کو مکمل کیا جائے گا اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت بھری تعلیمات ساری دنیا میں امن عالم کی ضامن ہے، اس بات کو پیش کیا جائے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔